عوام کے لیے کوئی پیغام، اپنے ووٹرز کے لیے کوئی پیغام، الیکشن کی آمد آمد ہے؟ ہم نے 2013 میں ہمیں عوام نے ووٹ دیا اور یقیناً عوام نے ہم پہ بھروسہ کیا، عوام نے اپنا امانت ہمارے حوالے کیا اور آج ہم دوسری مرتبہ ان کے پاس جا رہے ہیں اور آج ہم بالکل شرمندہ ہو کے نہیں جا رہے ہیں، اس لیے کہ ہم نے 5 سال میں حلقہ PP5 میں، جب آج 3 حلقوں پہ مشتمل ہے، PP30, 31, 32 پہ ہم نے وہاں ترقیاتی کاروں کا جال بچھا دیا ہے۔ سب سے پہلے میں نے 25 اسکولوں کے لیے زمین خریدی ہے، وہاں میں نے شاندار بلڈنگ بنائے، آج ان 25 اسکولوں میں 10,000 بچے اور بچیاں وہاں پہ تعلیم حاصل کر رہی ہے، یہ بہت بڑی کامیابی ہے، 10,000 بچے اور بچیاں وہاں پہ جا کر کے تعلیم حاصل کر رہی ہیں۔ ہم نے متعدد اسکولوں میں ہم نے ایڈیشنل روم بنائے، ہم نے وہاں بنیادی ضروریات کو پوری کی ہے، ہم نے یہاں خان شہید عبدالصمد خان اچکزئی کے نام سے انٹر کالج قائم کیا، ہم نے ارواشاد مرحوم عبدالرحیم خان مندوخیل کے نام سے 2 پبلک لائبریری، ایک گرلس کے لیے ایک بوائز کے لیے ہم نے لائبریری قائم کی ہے، ہم نے بیسک ہیلتھ یونٹ ہم نے بنائے ہیں، وہ آج وہاں پہ لوگوں کو سہولت، علاج معالجے کی سہولت فراہم ہو رہی ہے، ہم نے علاقے کے لیے 4 ایمبولنس ہم نے خریدی ہے، ہم نے یہاں پانی کے مسئلے کے حل کے لیے ہم نے مختلف علاقوں میں کوئی 70 ٹیوب ویل ہم نے لگائے ہیں، ہم نے یہاں پر لاکھوں فٹ ہم نے نالیاں بنائی ہے، درجنوں درجنوں ہم نے یہاں سڑکیں بنائی ہیں، ہم نے ایسٹرن بائی پاس چالو باؤڑی سے لے کر کے پھر سبھی روڈ تک اس کو دورایا، ابھی بن رہا ہے، انشاءاللہ پائے تکمیل تک پہنچ گیا، ہم نے ایسٹرن بائی پاس سے غلجی کالونی، غوث آباد، لوڈ کاریز، بڑے شہباد کے لیے ہم نے ایک نیا لنک روڈ بنا دیا ہے، ہم نے یہاں 200 گاؤں گلیوں کو ہم نے سینکڑوں ٹرانسفارمر پولز ہم نے دیے ہیں، ہم نے پہلے 2 سال میں ہم نے یہاں اسٹوڈنٹ کے لیے کوئی 2600 اسٹوڈنٹ کے لیے ہم نے یہاں پر اسکالرشپ دی ہے، میڈیکل فنڈ دیے، اسپورٹس فنڈ دیے، علاقے میں 2 ڈیمز بنائے ہیں اور اسٹریٹ، ہزاروں ہم نے اسٹریٹ لائٹ لگا دی ہے، اور اس طرح ہم نے، ہم آپ یقین کریں جب ہم عوام کے پاس جاتے ہیں عوام کا اتنا وہ جو ہے نا خوش ہے اور وہ کہہ رہے کہ آپ ہمارے پاس نہ آیا کریں، ہم آپ کو ووٹ دیں گے، اس کے باوجود ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے عوام کے پاس جائیں اور عوام سے ہماری یہی امید ہے 25 جولائی کے لیے کہ وہ بڑی تعداد میں نکلیں گے، ہزاروں کی تعداد میں نکلیں گے اور وہ درخت پر اپنا مہر لگائیں گے، کیونکہ درخت آبادی کا ایک نشان ہے، درخت جو ہے نا ہمارے عوام کو پل دے رہا ہے، ہمارے عوام کے لیے وہ سایہ فراہم کر رہا ہے اور ترقی کا راز جو ہے نا وہ درخت میں بنا ہے اور سبزہ میں ہے، جب درخت ہوں گے تو آبادی ہوگی، جب لوگوں نے درخت کاٹے پہاڑوں سے تو آج بارش نہیں ہو رہی ہے، تو یقیناً درخت ہمارا انتخابی نشان ہے، ہمیں عوام سے امید ہے کہ وہ درخت کو ووٹ دیں گے اور درخت جو ہے نا وہ ہمارے عوام کے لیے کامیابی و کامرانی کا سورج طلوع لے کر آئیں گے۔ بہت بہت شکریہ۔